अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। टुडेज लेसन इज़ वेरी important because in this class we will learn some important points about English grammar। इन इंग्लिश ग्रामर के बारे में जो बेसिक ग्रामर हैं, जो स्टार्ट से यानी शुरू से इस्तेमाल हो रहा है, जिसमें यानी जो बेसिकली यानी वो स्टूडेंट जो 9th 10th या 5th 6th या इससे आगे जो क्लासेस हैं यानी 11th 12th यानी उन क्लासेस के लिए, उन बच्चों के लिए स्पेशली वो स्टूडेंट्स जो बिगिनर्स हैं, जो इंग्लिश सीखना चाहते हैं या फॉर एग्जांपल किसी एग्ज़ाम के लिए या टेस्ट के लिए वो ट्राई कर रहे हैं, उनके लिए ये क्लास बहुत इम्पोर्टेंट है। पार्ट्स ऑफ स्पीच यानी अज्जाए कलाम। अज्जाए कलाम कितने हैं? उनमें सबसे पहले जो आता है फॉर एग्जांपल उनका जो कैटेगरी हैं 8 या 9 पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं। उनमें एक है नाउन। नाउन किसे कहते हैं? यानी इसम किसे कहते हैं? और फिर नाउन यानी नाम ग्रामर के लिहाज से इसम कहा जाता है, और हम नाम भी यानी उसे कह सकते हैं। मसलन अज्जाए कलाम में पार्ट्स ऑफ स्पीच में जो सबसे पहले हम इस्तेमाल करते हैं नाउन। नाउन इज द नेम ऑफ अ प्लेस, पर्सन, थिंग वगैरह, यानी किसी जगह, शख्स, कैफियत वगैरह के नाम को हम इसम कहते हैं। अब नाउन को कैटेगराइज किया गया है, नाउन को पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, यानी नाउन को किस्मों में तकसीम किया गया है। तो आसानी के लिए हम यहाँ पर अब डिस्कस करेंगे नाउन एंड इट्स काइंड्स, इसम और इसकी किस्में। स्पेशली नाउन की 5 किस्में हैं, फिर मजीद कई किस्में आ सकते हैं उन 5 किस्मों में। तो सबसे पहले फॉर एग्जांपल नाउन इज द नेम ऑफ अ प्लेस, पर्सन, थिंग और थिंग किसी जगह, शख्स, चीज या कैफियत, हालत के नाम को नाउन कहा जाता है। मसलन हम अपने इर्द गिर्द जो चीजें देखते हैं, लोग देखते हैं, परिंदे, जानवर देखते हैं, हर एक का एक नाम होता है, या मुश्तरक का नाम होता है या एक नाम होता है। फॉर एग्जांपल बॉय एक लड़का है। अब बॉय कौन सी किस्म है नाउन की? किन कैटेगरीज में हम यानी किस कैटेगरी में हम ए डाल सकते हैं? फॉर एग्जांपल आप देखें, अब पहली किस्म जो है कॉमन नाउन। कॉमन नाउन को उर्दू में इसमें नाकिरा कहा जाता है। इसमें नाकिरा मसलन स्कूल, बॉय, आदमी, किताब वगैरह, यानी वो नाम जो आम तौर पर एक कैटेगरी के लिए इस्तेमाल होता है। मसलन एक कैटेगरी है मैन, आदमी। मसलन मैं यहाँ पे एक मिसाल दे रहा हूँ। अगर मैं एक स्कूल में या क्लास में एक बच्चे से कहूँ कि फला शख्स को या एक शख्स को बुला लो, अब वो बच्चे के जहन में आएगा कि कौन सा शख्स। अब नाम तो नहीं बताया उसका, शख्स तो अशखास तो बहुत ज़्यादा है। या फॉर एग्जांपल मैं आपसे कहूँ कि लड़की को बुलाओ, फॉर एग्जांपल मैं आपसे कहूँ किताब निकालो, किताब स्टडी करो। अब आपके जहन में आएगा कौन सी किताब, एक नाम है लेकिन कौन सी किताब। तो इसलिए जो आम नाम होता है उसे कॉमन नाउन कहा जाता है। फॉर एग्जांपल स्कूल जाओ, किस स्कूल में? या फॉर एग्जांपल मैं शहर में गया था, मैं आपसे कह रहा हूं कि मैं शहर में गया था। अब आपके जहन में आएगा कि आप किस शहर में चले गए थे, कौन सा शहर था वो कि आप वहां पर गए थे। तो शहर का जो नाम है ये कॉमन नाउन है। बॉय का जो नाम है एक कॉमन नाउन है, बॉय, शख्स, किताब वगैरह एक कॉमन नाउन है। यानी आम तौर पर एक कैटेगरी के लिए जो नाम इस्तेमाल होता है उसे कॉमन नाउन कहा जाता है, यानी इसमें नाकिरा। अब दूसरी किस्म नाउन की प्रॉपर नाउन।
اسم معرفہ، اسی اردو میں اسم خاص بھی کہا جاتا ہے اسم معرفہ. فار ایگزامپل اسلامک ماڈل اسکول پشاور، اسلامک ماڈل اسکول پشاور. اب اسکول تو ایک کامن ناؤن ہے، لیکن جو پراپر ناؤن جو خاص نام کے لیے استعمال ہوتا ہے، مثلا میں کہتا ہوں ایک لڑکی کو بلا لو یا لڑکی کو بلاؤ. اب آپ کے ذہن میں آئے گا کون سا لڑکا. اگر لڑکے زیادہ ہیں کلاس میں تو میں بولوں اسلم کو بلاؤ. اب آپ کے ذہن میں وہ اسلم فوراً آئے گا کہ وہ اسلم ایک خاص نام ہے، خاص لڑکا ہے، اس کے لیے وہ اس کے بارے میں وہ بول رہا ہے. یا فار ایگزامپل میں شہر گیا تھا. کون سا شہر؟ پاکستان میں یا انڈیا میں، سارے کنٹریز میں شہر بہت زیادہ ہوتے ہیں. میں پشاور گیا تھا. اب آپ کے ذہن میں بالکل وہی ایگزیکٹ شہر آئے گا تو اسی پراپر ناؤن کہا جاتا ہے. یا فار ایگزامپل اسٹڈی یور بک، یا فار ایگزامپل گیو یور بک، اوپن یور بک. کون سی کتاب؟ اگر میں بولوں اوپن یور انگلش بک. فار ایگزامپل ریسائٹ دا ہولی قرآن، قرآن کی تلاوت کرو. قرآن آپ کے ذہن میں آئے گا کہ وہ ایک خاص کتاب ہے. انگلش آپ کی کلاس میں ایک خاص کتاب ہے. اسی طرح میتھس آپ کی کلاس میں ایک خاص کتاب ہے. تو اس لیے اسے کہا جاتا ہے اسم معرفہ، پراپر ناؤن، خاص ناؤن، اسم خاص. کلیکٹیو ناؤن تیسری قسم ہے ناؤن کی. کلیکٹیو ناؤن کسے کہتے ہیں؟ کلیکٹیو ناؤن وہ ناؤن جو کئی چیزوں یا کئی اشخاص کا جو ایک مشترک نام ہوتا ہے، یعنی ایک کیٹیگری کی. فار ایگزامپل اس میں کچھ آدمیاں، کچھ لڑکی، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو مشترک ہوتے ہیں. فار ایگزامپل کلاس میں سب بچے ہوتے ہیں. ٹیم، اے ٹیم آف پلیئرس، اے ٹیم آف کرکٹ پلیئرس. اب کرکٹ کے پلیئرس جو ہوتے ہیں وہ سارے پلیئرس ہوتے ہیں. ٹیم، کلاس، فار ایگزامپل آرمی وغیرہ. تو اس قسم کے ناؤنس کو کلیکٹیو ناؤنس کہا جاتا ہے. تو اس لیے یہاں پہ یہ اجتماعی نام بھی انہیں کہا جاتا ہے کلیکٹیو ناؤنس. فار ایگزامپل کلاس، آرمی، ٹیم وغیرہ. اگلی قسم ہے ایبسٹریکٹ ناؤن، اس میں حالت یا کیفیت. فار ایگزامپل کچھ ناؤنز ایسے ہوتے ہیں جو ہم دیکھ نہیں سکتے لیکن ان کا تصور اب ہمارے ذہنوں میں آ سکتا ہے. مثلا ایلنس، بیماری، اسے اس میں حالت یا ایبسٹریکٹ ناؤن کہا جاتا ہے. فار ایگزامپل ہیلتھ، صحت. فار ایگزامپل خوشی، غم. ان ناؤنس ہیں لیکن انہیں ایبسٹریکٹ ناؤن کہا جاتا ہے. اب کنکریٹ ناؤن اگلی قسم ہے اسم مادہ جو ہم ٹچ کر سکتے ہیں. مثلا مارکر، کنکریٹ. اسم مادہ ملک، رائس، کرسی، ٹیبل، وائٹ بورڈ، کیمرہ، سب کچھ ایک کس قسم کے ناؤنس ہیں؟ کنکریٹ ناؤنس ہیں. اسم مادہ اسے انہیں کہا جاتا ہے. اب ناؤنس کی 5 قسمیں ہیں عام طور پر. مزید ناؤن کی کچھ قسمیں آ سکتے ہیں. اس پر اگلی لیسن میری ہوگی کہ ہم سنگولر اور پلورل ناؤنس کو کیسے استعمال کر سکتے ہیں. ایک سنگولر ناؤن سے یعنی واحد اسم سے پلورل یعنی جمع اسم کیسے بنا سکتے ہیں. عام طور پر لکھا جاتا ہے بوائے. فار ایگزامپل بوائے سے بوائز، ایک یعنی لڑکا، لڑکی. ایریگولر ناؤنس، ایریگولر ناؤنس مثلا مین صرف اسپیل میں فرق ہے، پروننسیشن بھی ایک ہے. وومین، ویمن، یہ ایریگولر وربز میں آتے ہیں. تو اگلی لیسن ان پر ہوگی میسکولائن اینڈ فیمینائن ناؤنس یعنی مذکر مؤنث ناؤن. مذکر مؤنث ناؤن، مذکر اور مؤنث. فار ایگزامپل بوائے، گرل، مین، وومین. اسی طرح بہت زیادہ آ سکتے ہیں. نیوٹرل ناؤن، نیوٹرل وہ ناؤن ہوتے ہیں جو مذکر کے لیے بھی استعمال ہو سکتے ہیں اور مؤنث کے لیے بھی استعمال ہو سکتے ہیں. مثلا ڈاکٹر، فار ایگزامپل ڈاکٹر، جج. اسی طرح بہت زیادہ آ سکتے ہیں. ٹیچر، ٹیچر یعنی میل ٹیچر یا فیمیل ٹیچر دونوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. تو اسے نیوٹرل کہتے ہیں. کامن جینڈر ناؤن جو دونوں کے لیے وہ یہ بھی استعمال ہوتے ہیں لیکن وہ جینڈر کے لحاظ سے، مثلا برڈ، بیبی. تو اسی طرح یہ ناؤن کی دیگر کیٹیگریز ہیں. اب مین جو کیٹیگریز ہیں جو کس میں ہیں وہ 5 ہیں. اسے آپ کو یاد کرنے کی کوشش کریں. آپ اگر کمنٹ میں لکھیں گی تو میں دیکھوں گا کہ آپ فار ایگزامپل آپ 2 کامن ناؤن لکھیں.
مزید مثالیں، دو کامن ناؤن کمنٹس میں، لیکن مجھے بتائیے کہ میں نے یہ سیکھ لیے ہیں پراپر ناؤن کے دو، لیکن کلیکٹیو ناؤن جو بھی آپ چاہتے ہیں ان میں سے 3 کیٹیگریز کے 2 مثالیں، لیکن اگر اپنی کاپی نکالیں، اپنی کاپیوں میں یہ تمام کلاس دوبارہ یہ ویڈیو دوبارہ آپ دیکھیں، ان تمام کو لے کے اگر 5 مثالیں یا 10 مثالیں، جس طرح میں نے 2 مثالیں لی ہیں آپ کے آسانی کے لیے، اسکول بوائے اسلامک ماڈل اسکول پشاور اسلم کلاس آرمی، مزید 5-10 مثالیں آپ لیکن تاکہ آپ کو بھی یہ ذہن نشین، آپ کو بھی ذہن نشین ہو جائے۔ اور یہ پہلی قسم پارٹس آف اسپیچ میں جو ہے وہ ناؤن ہے، ان کے بعد اس کے علاوہ جو اگلی لیسنز ہوں گے وہ ناؤن یعنی پروناؤن، ورب وغیرہ، ان پر تمام جو پارٹس آف اسپیچ ہیں ایک کلاس ضرور آئے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہوں تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔